वार्म वेलकम टू न्यूज़ नेचुरल फरिया इदरीस। इलेक्शन 8 फरवरी को होने या ना होने के हवाले से जो क़यासराइयाँ हो रही थी, लग रहा है कि बहुत जल्द उनका खात्मा होने वाला है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबी तमाम मामलात हैं, अज़रदारियाँ हैं, वो मुकम्मल होने के बाद हल्का बंदियों की मंजूरी दे दी है। इलेक्शन कमीशन को जो उनका हल्का बंदियों पर मुल्क भर से 1300 से ज़ायद इतराज़ात मौसूल हुए थे। इन इतराज़ात को निपटाने के बाद 30 नवंबर को हल्का बंदियों को हतमी जो फहरिस्त है उनकी वो जारी कर दी जाएगी। इलेक्शन कमीशन दिसंबर के पहले हफ्ते में इलेक्शन का शेड्यूल भी जारी करेगा और इलेक्शन 8 फरवरी को उम्मीद अब ये नजर आ रही है मुनक्किद हो जाएंगे। मुल्क में इलेक्शन के ताख़ीर का शिकार होने का तासुर यकीनन फैला, लेकिन नून लीग ने भी वाज़ेह कर दिया है कि वो इलेक्शन में ताख़ीर की हामी नहीं है। नून लीग के सीनियर रहनुमा इरफान सिद्दीकी ने एक ट्वीट किया, ट्वीट को देख लेते हैं। सिद्दीकी साहब ने कहा कि सियासी और माशी तरक्की के लिए 8 फरवरी के इंतखाबात और मुंतखब हुकूमतों का क़याम नागज़ीर है। निगरान हुकूमतों का मज़ीद तूल मुल्क को गैर यकीनी हालात में धकेल देगा। इंतखाबात की अल्तवा की अफवाहें सुप्रीम कोर्ट के फैसले और वाज़ेह हिदायत के मुनाफी हैं। ऐसी हर कोशिश लातादाद नए आईनी मसाइल जन्म देगी। इस हवाले से जावेद लतीफ़ साहब ने भी स्टेटमेंट दी, उनको भी देखिए। ये तसव्वुर ना करें कि नवाज शरीफ पाकिस्तान को इस गर्दाब में छोड़ के जाएंगे। वो उम्र के और अपनी सेहत के हवाले से भी हमें कंसर्न है, मगर इसके बावजूद पाकिस्तानी कौम जिसके लिए वो इस हाल को पहुंचे हैं, वो कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तानी कौम को अकेला छोड़ के निकल जाए। पाकिस्तान के किसी तौर पर मफाद में नहीं है 1 घंटा भी डिले इलेक्शन, तो हम कैसे इसको सपोर्ट कर सकते हैं। पीएमएलएन का इस हवाले से मौक़िफ़ इसलिए भी अहम है कि क्योंकि जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, पीएमएलएन की मुमकिन जीत का तासुर बढ़ता जा रहा है। नज़र ये आ रहा है कि पीएमएलएन इज़ द गवर्नमेंट इन वेटिंग, बात यही हो रही है। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पार्टी वफ़द के हमरा दिसंबर के पहले हफ्ते चाइना भी जा रहे हैं, जहाँ वो चीन के हुक्मरान क़यादत से मुलाकातें करने वाले हैं। इन मुलाकातों के हवाले से भी अभी से सवालात उठ रहे हैं कि इलेक्शन से कबल एक सियासी जमात को जो उनकी क़यादत है वो बैरून मुल्क जाकर मुलाकातें करेंगे, तो क्या इससे इलेक्शन की शफाफियत पर सवालात खड़े नहीं होंगे। पीपल्स पार्टी जो है इस वक्त मुसलसल पीएमएलएन पर खुलकर तनकीद कर रही है, ज़रा देखिए। एक सिलेक्शन और एक लाडलन इस मुल्क को इस तबाही तक हमें ले आए जब आज हम सफर कर रहे हैं। हमने तो कहा था कि नवाज शरीफ साहब जो है वो नजरियाती बन चुके हैं, वोट को इज्जत दे रहे हैं। अगर आप उसी सियासत पे दोबारा आना चाहते हैं और सेलेक्ट होना चाहते हैं और लाडले बनना चाहते हैं, तो फिर इतनी मुश्किलात से गुजरने की जरूरत क्या थी। फिर आप जो बयानिया आपका लंदन का था कि वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, वो तो आपने वही एवन फील्ड में छोड़ा है। आज तो बात ही नहीं करते उसकी। माजी में जो है कहा जाता था कि इमरान खान साहब को अगर लाया गया था तो वो दूध में पानी मिलाया गया था, तो इसको अगर खुदा ना खासा लाया गया तो इसमें तो पानी में दूध मिलाया जाएगा, वैसे तो वो नहीं आ सकते। आसिफ गमाई साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। जरूर कमेंट कीजिएगा जो कि कहा है कुंडी साहब ने, लेकिन अब एक आम तासुर ये बन गया है कि यू आर द चोजन वन, यू आर द फेवरेट्स। ये अच्छा तासुर नहीं है। इज़न्ट इट नाइस कि लोग ऐसी बात करें कि आप ही की गवर्नमेंट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया फरिया बीबी। अच्छा, मुझे आपकी आवाज़ तो आ रही है लेकिन मैं आपको देख नहीं पा रहा, आपकी वो पिक्चर नहीं आ रही है। इज इट ओके? जी, हमें आपकी आवाज़ आ रही है। ओके, थैंक यू। अच्छा देखिए, गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी पीडीएम की एक इत्तेहादी जमात थी और 16 महीने वो शहबाज शरीफ साहब की ज़ेरे क़यादत इन्होंने काम किया, दीगर जमातों ने भी, चूँकि वज़ीर आज़म थे। और उस वक़्त बड़े फ़ख्र से बिलावल भुट्टो साहब फरमाते थे, शहबाज स्पीड कहा करते थे, उनको ट्रिब्यूट दिया करते थे। मैं दरअसल सियासत में इल्ज़ामात की सियासत का कायल नहीं हूँ, जब तक कि आपके पास कोई प्रूफ ना हो, कोई सबूत ना हो। तो और दूसरी बात यह है कि चूँकि अब इलेक्शंस की आमद है, तो ज़ाहिर लोग अपनी अपनी कारकर्दगी सामने लाते हैं, मंशूर सामने लाते हैं। लेकिन बदकिस्मती से मैं देख रहा हूँ कि कुछ सियासी पार्टियां जो हैं, उसमें हमारे पीपल्स पार्टी के भी जो दोस्त हैं, वो मेरा ख्याल है शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश कर रहे हैं। और जहाँ तक इनके ये जो इल्ज़ामात की बात है, मैं समझता हूँ कि देखिए, किसी पर भी इल्ज़ाम लगाने से पहले
اپنا کم از کم ان کو جو شیشے کے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں لوگ، ان کو دوسروں کو پتھر نہیں مارنے چاہیے. اور جو بھی صاحب اس قسم کی گفتگو فرما رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے، ان کو کم از کم ایسی باتیں کرنے سے پہلے زرداری صاحب کا ایک نجی چینل کو دیا گیا انٹرویو ضرور سن لینا چاہیے، جس میں وہ انہوں نے کیا ارشادات فرمائے ہیں. تو میری ان سے یہی گزارش ہوگی، میں کسی اس قسم کی نان ایشو ڈیبیٹ میں نہیں پڑتا، چونکہ یہ لیکن کربانی صاحب آپ کی ٹویٹس بھی میں دیکھتی ہوں، یو آر ویری ویل اویئر. اگر مجھے اجازت دیں میں سوال اگر ایک رکھ دوں، آپ ضرور بات اس کے ساتھ مکمل کر لیں. آخری جملہ کہ ان دوستوں کو چاہیے، پیپلز پارٹی کے دوستوں کو، کہ پہلے اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں، اس کے بعد کسی پر الزام لگائیں. ٹھیک ہے، انٹرسٹنگ. بٹ ایک عام پرسیپشن، ناٹ جسٹ دی پیپلز پارٹی، ایک عام پرسیپشن بن گیا کہ جیسے سختی تھی پی ایم ایل این پر ایک وقت میں، جیلیں تھیں، مصیبتیں تھیں، آؤٹ کاسٹ کر دیا گیا تھا، لوگ ملتے نہیں تھے، اسی طریقے سے اب ایک ریورس سوئنگ ہوئی ہے، اور اب آسانیاں ہیں، اب سکون ہے، اب محبتیں ہیں، اب پیار محبت ہے، ٹھنڈی ہوائیں ہیں. سو کوشچن یہ ہے کہ پارٹی پی ایم ایل این کس طریقے سے زیادہ سیٹسفائیڈ ہے؟ کیونکہ پچھلی دفعہ یہ کہا جاتا تھا کہ مریم نواز جب بہت جھالیانہ سیاست کھیلتی ہیں تو پی ایم ایل این کے اندر انریسٹ ہوتا ہے. اب یہ جو سکون کی سیاست ہے، اس میں سب خوش ہیں. آپ نے دو باتیں فرمائی، ایک تو آپ نے سکون کی بات کی، دوسرے آپ نے کہا کہ ٹھنڈی ہوائیں ہیں. تو آج کل تو ویسے بھی موسم آپ کو پتہ ہے ٹھنڈا، اور اسلام آباد میں ویسے بھی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں آج کل. لیکن آن اے سیریس نوٹ میں یہ عرض کروں گا کہ دیکھیے، نواز شریف صاحب جب پاکستان تشریف لے گئے اپنے بیماری کی وجہ سے، اس سے پہلے مجھے بتائیے کہ 2017 میں جب ان کو ایک جھوٹے اور جعلی مقدمے میں پاناما کی بجائے اقامہ پہ نکالا گیا، اور ان کے ساتھ نہ صرف نواز شریف صاحب کے ساتھ، ان کی پوری فیملی کو جس اذیت سے اور جھوٹے مقدمات میں جیلوں سے گزارا گیا، مجھے اب بتائیے، چھوڑ دیں کہ وہ نواز شریف تھا، چھوڑ دیں کہ وہ شہباز شریف تھا، چھوڑ دیں کہ وہ مریم نواز تھی، چھوڑ دیں وہ حمزہ شہباز شریف تھا، لیکن کم از کم یہ تو دیکھنا چاہیے ہمیں. فون آ رہا ہے جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. لیکن ہیلو، آ رہی ہے جی؟ جی آ رہی ہے. جی، اب چھوڑ دیں کہ یہ شریف فیملی کسی بھی انسان کے ساتھ، مجھے بتائیے، کسی بھی انسان کے ساتھ اگر کوئی ناانصافی اور ظلم ہوا ہے، تو اگر آج عدالتوں نے اس کا احساس کیا ہے تو اس میں کیا برائی ہے، مجھے بتائیے. اینڈ یو تھنک کہ دوسری سائڈ کے اوپر بالکل عدلیہ کے یا عدل کے اعلیٰ معیار کے حساب سے دوسری سائڈ کو اس وقت ڈیل کیا جا رہا ہے؟ دوسری سائڈ سے کیا مراد آپ کی؟ ظاہر آبویسلی آپ کی تو اس وقت سیاسی مخالف پی ٹی آئی ہے، سو ان کے ساتھ سب کچھ عدل کے عین مطابق ہو رہا ہے، ان یور اوپینین. دیکھیے، میں اس میں چونکہ یہ مقدمات سب جوڈس میٹر ہیں، لیکن میں اس پہ صرف ایک عرض کرنا چاہوں گا کہ جو پی ٹی آئی نے کارکردگی ان کی ایک طرف رکھ دیں، 3.5 سال کیا 4 سال کارکردگی کی، وہ بھی عوام کے سامنے ہے. کیا کیا ان کے سکینڈلز آئے وہ بھی سب کو معلوم ہے، توشہ خانہ سے لے کر، اور اس کے بعد یہ القادر کرپشن کیس اور بھی دیگر چیزیں جون سی تھیں آئیں. لیکن یہ جو سانحہ 9 مئی ہوا، جس پر پاکستان پر، ریاست پاکستان پر، پاک فوج پر شہداء کی بے حرمتی کی گئی، اور جس طرح یہ ایک میں تو بغاوت کہوں گا کرانے کی کوشش کی گئی، یہ تو مودی نہیں کر سکتا، نریندر مودی، جو انہوں نے کیا. اب ظاہر ہے سانحہ 9 مئی میں جو کردار تھے ملوث، ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، اب ظاہر ہے وہ قانون کا سامنا کریں، اور اگر وہ بے گناہ ہیں تو وہ کلیئر ہو جائیں گے، اور اگر وہ بے گناہ نہیں ہیں تو ظاہر ہے پھر ان کو قانون کے مطابق جو بھی ہے اس کے مطابق ان سے سلوک کیا جائے گا. تو ہمیں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ the matter is between the courts and the PTI leadership جو سی ذمہ دار تھی 9 مئی کی. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ جو سانحہ 9 مئی کے ذمہ داران تھے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، ان کو مائنس کر کے پی ٹی آئی کو اجازت ہونی چاہیے الیکشن میں حصہ لینے کی. ان کے وہ امیدوار، ان کے وہ لیڈر حضرات جو سانحہ 9 مئی میں ملوث نہیں ہیں،
उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होनी चाहिए। राइट, ओके, इंटरेस्टिंग। जब से नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं, आपकी मुलाकात हुई है उनसे? जी, मेरा उनसे राब्ता रहा है जी, और राब्ता है अब भी, आज भी मेरा उनसे राब्ता हुआ है जी। सो एक आम तासुर ये है कि शायद आपकी, क्योंकि काफ़ी फायरी स्पीचेस रही हैं, या आप बड़ा अपना मौक़िफ़ खुल के देते हैं सोशल मीडिया पे, सो मे बी यू नॉट एज फेवरेट एज यू वर इन द पार्टी। नहीं, देखिए, मेरे वालिद ने 1940 में कायद आज़म के हाथ पर सियासी बैत की थी एज अ स्टूडेंट लीडर, और मैंने मियां नवाज शरीफ के हाथ पर सियासी बैत की है। अब मसला सिर्फ इतना आ रहा है कि वो 4 साल के बाद आए हैं, और जो मैं आज से 18-20 साल पहले भाग दौड़ कर सकता था, वो मैं अब वो भाग दौड़ नहीं कर सकता, क्योंकि मैं मुस्लिम लीग नून का पुराना एडिशन हूँ। अब नया एडिशन भी है, आ गया हुआ, तो नए लोगों को आगे आना चाहिए, नौजवानों को आगे आना चाहिए। लेकिन जो पार्टी मुझे माजी में जिम्मेदारी देती रही, मैंने वो कबूल भी की और अपनी कोशिश की। नए लोगों को आने वाली बात तो आपने बिलावल भुट्टो वाली बात कर दी है। यू एग्री विद हिम देन? नहीं, मैंने तो ये कहा है कि मैं पुराना हूँ और अब ये नौजवानों का दौर है, उनको मौका मिलना चाहिए। मैंने ये बात उतने ही पुराने होंगे जितने आप पुराने हैं, लेकिन लग रहा है कि कुछ पुराने साथी दूर हो गए, कोई नए साथी आ गए। नहीं, मेरा देखें, मेरा लीडर कल भी नवाज शरीफ था, मेरा लीडर आज भी नवाज शरीफ है, और मेरा लीडर आइंदा भी नवाज शरीफ रहेगा, और मैं उनसे राब्ते में हूँ, और तमाम मैं उनसे जो भी तजावीज़ मेरे नाक़िस ज़हन में आती हैं, मैं उनकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। मेरा आज भी उनसे राब्ता हुआ है। राइट। खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे प्रोग्राम में आए, उन्होंने कहा एक मजबूत इत्तेहादी हुकूमत ज़रूरी है। ज़रदारी साहब भी कह रहे हैं कि कौमी हुकूमत बनने जा रही है। कैन यू किस किस्म की हुकूमत होगी आपकी नज़र में? ये इसमें फिर सब शामिल होंगे आफ्टर इलेक्शन? देखिए मैं कोई टॉल क्लेम्स नहीं करने वाला बंदा, मैं बड़े ग्राउंड पे रियलिटी पे रहने वाला बंदा हूँ। ये अभी तक मैं समझता हूँ कि ये सब क्यास आराइयाँ हो रही हैं। असल फैसला होगा जिस दिन इलेक्शन डे होगा, और जब उसका रिजल्ट आएगा उसके बाद फिर पता चलेगा कि जना अगर ये अवाम जो है नवाज शरीफ साहब पर एतमाद करते हुए उनकी माजी की कारकर्दगी देखते, जिसमें लोड शेडिंग ख़त्म की, उन्होंने सी पैक लाए, दहशतगर्दी का खात्मा किया और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, और स्टॉक मार्केट की देखिए क्या सूरत हाल थी, और उसके बाद महंगाई कंट्रोल में थी। तो अगर तो नवाज शरीफ साहब की कारकर्दगी की बुनियाद पर अवाम उनको दोबारा चौथी दफ़ा खिदमत का मौका देते हैं, तो फिर इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून हुकूमत भी बनाएगी। लेकिन कबल अज़ वक्त हैं बातें ऐसी कह देना कि जी फलां ये हो जाएगा तो फलां वो हो जाएगा। इस चीज़ का जो फैसला है कि क्या ये मखलूत हुकूमत होगी, क्या ये किसी वन पार्टी या टू पार्टी, देखिए मखलूत हुकूमत तो हमेशा रही है। आप माजी की जब से परवेज मुशर्रफ साहब का दौर के बाद से देख लें कि एक तरह की इत्तेहादी फॉर्म की गवर्नमेंट्स सी रही हैं, और ये 16 महीने वाली हुकूमत भी इत्तेहादी फॉर्म की थी। 2013 की जो हमारी हुकूमत थी उसमें भी हमारे इत्तेहादी थे, और उसमें आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान में मियाँ साहब ने जो वहाँ कॉम्प्रेस जमाते थी, नेशनलिस्ट थे, जौन से पहले 2-2.5 साल तो उनको डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच को दे दिए। तो पाकिस्तान में तो हमेशा मखलूत फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट अब एक बड़े अरसे से मैं देख रहा हूँ, तो इसमें मैं नहीं, कोई बैद नहीं कि आइंदा भी वो हो, बट आई कांट प्रिडिक्ट, यू नो। ये तो इलेक्शन का जब रिजल्ट आएगा तो पता चलेगा कि वो कौन कहाँ खड़ा है। राइट, डॉक्टर करबानी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हम एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद पीटीआई के अंदर क्या हो रहा है, क्या जो हमारे प्रोग्राम में कल ही कहा था फैसल वाडा साहब ने कि इलेक्शन अनाउंस होते ही हिस्से होना शुरू हो जाएंगे या इख्लाफात होना शुरू हो जाएंगे, नजर आ रहा है ऑलरेडी। विल टॉक अबाउट इट राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। पाकिस्तान और बरसगीर पाक व हिंद की अक्सर सियासी जमातों में शख्सियत परस्ती और ख़ानदानों का राज है। कई दहाइयों से हम यही सिलसिला देख रहे हैं, और जब इस पर हम बहस करते हैं तो हमें ये समझाया जाता है कि पाकिस्तान को समझिए, पाकिस्तान की सियासत फ़र्क है, पाकिस्तान एक फ़र्क मुल्क है, इसको यूरोप से मत मिलाइए, यहाँ पर डायनेस्टीज़ भी हैं, यहाँ पर ख़ानदान भी है और यहाँ पर कल्ट भी है। अगर नून लीग सिर्फ शरीफ बरादरान, पीपल्स पार्टी सिर्फ भुट्टो ख़ानदान,
ANP ولی خاندان اور کاف لیگ صرف چودھری خاندان کی میراث ہے تو تحریک انصاف کے نام کے ساتھ بھی صرف ایک ہی نام جڑا ہوا ہے اور وہ نام سربراہ تحریک انصاف کا ہے. جس طرح سربراہ تحریک انصاف جائیں گے پاکستان تحریک انصاف ادھر ہی جائے گی. یہ جمہوری رویہ نہیں ہے لیکن یہ حقیقت ہے پاکستان کی. اب پارٹی سے یہ نام سائیڈ لائن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے تحریک انصاف کو بلے کا انتخابی نشان بچانے کے لیے 20 روز کا وقت ملا ہے. ان 20 روز میں اگر تحریک انصاف پارٹی الیکشن کروا لیتی ہے تو پھر بلے کا نشان محفوظ ہو جائے گا ورنہ پارٹی اس نشان سے محروم ہو جائے گی. یہ اطلاعات ہے کہ آئندہ چند روز میں تحریک انصاف پارٹی الیکشن کروانے جا رہی ہے. یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے. آج تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت نے انکشاف کیا ہے کہ سربراہ تحریک انصاف قانونی مشکلات کی وجہ سے پارٹی سربراہ کا الیکشن نہیں لڑیں گے. لیٹس واچ ہے. یہ بڑی انٹرسٹنگ بات تھی جو مروت صاحب نے کہا. ابھی ریسنٹلی ان کو پارٹی پوزیشن پہ بھی اپوائنٹ کیا گیا ہے. پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے فوراً ٹویٹ کی گئی اور انہوں نے کہا یہ کوئی 7:33 کی ٹویٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کے انعقاد اور چیئرمین عمران خان کی نئی مدت کے لیے انتخابات میں حصہ لینے کے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف میں ابھی قیاس آرائیاں جو ہیں وہ نہ کی جائیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن کے حکم پر کروائے جانے والے جو پارٹی کے الیکشن ہیں ان میں بطور چیئرمین حصہ نہ لینے سے جو سینئر رہنما کا دعویٰ ہے اس کی ہم تردید کرتے ہیں. مزید آپ دیکھ سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ہم پیپلز پارٹی کے اندر بھی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ دیکھ رہے ہیں. اس کا آغاز ہوا فارمر پریزیڈنٹ ناصر زرداری کے انٹرویو سے. اس سے بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں شہزاد رضا صاحبہ اینڈ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت جن کے گرد کم سے کم پی ٹی آئی کی سیاست گھوم رہی ہے شیر افضل مروت صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن دا پروگرام. سب سے پہلے تو آپ بتائیے گا مجھے شیر افضل مروت صاحب یہ جو پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی ہے آپ اس سے بالکل الگ بات کر رہے ہیں تو کون سچ بول رہا ہے؟ مجھے علم نہیں ہے کہ آج کل پی ٹی آئی افیشل جو ہے اس کو کون آپریٹ کر رہا ہے لیکن انتہائی غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے. سپریم کورٹ کے 5 وکلاء جو خان کی لیگل ٹیم ہے وہ گئی خان کے ساتھ بیٹھی فیصلہ کر کے امپائر آئے اور سینیٹر علی ظفر صاحب نے جو ہے پہلے بات کی پھر میں نے بات کی اور یہی فیصلہ ہوا اندر. اور اس میں صرف یہ نام نہیں بتانا تھا 2 بجے کل نام جو ہے ڈسکلوز کرنا تھا بقایا جو ہے بتانا تھا کہ یہ فیصلے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد جو ہے پی ٹی آئی افیشل کا یہ ٹویٹ آنا یہ سب کچھ جھٹلا رہے ہیں کہ یہ سارے وکلاء جھوٹ بول رہے ہیں اور ہمیں خان کے اس فیصلے کو کس طرح ہم من گڑت بنا سکتے ہیں. ابو میر نیازی کا بیان آ گیا ہے. بیرسٹر گور سے پوچھ سکتے ہیں علی ظفر سے پوچھ سکتے ہیں. یہ آج کے فیصلے ہیں خان کے. یہ بات خود کہی پی ٹی آئی چیئرمین نے کہ میں کانٹیسٹ نہیں کر سکتا یا آپ لوگوں نے ان کو سمجھائی کہ آپ نہیں کر سکیں گے کانٹیسٹ تو بہتر ہے کسی اور کو نامنیٹ کریں؟ دیکھیں الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ آیا ہے اس کے پیچھے اصل محرک ہی یہی تھا کہ خان کو پی ٹی آئی کے چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے. باقی جو ہے اور انٹرا پارٹی الیکشن میں الیکشن لاز کے تحت جو کنوکٹ ہوتا ہے یعنی جس کو سزا یابی ہوئی ہوتی ہے وہ پارٹی کے آفس کو کنٹیسٹ نہیں کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ ڈسکوالیفیکیشن کی تلوار خان کے سر پہ لٹک رہی ہے. تو لہٰذا ان کو بہانا چاہیے تھا کہ کوئی بھی جواز بنا کے ہم سے ہماری پارٹی کا بیٹ کا نشان چھین لے. تو لہٰذا اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اگر فی الوقت جو ہے پارٹی کے الیکشن کرا کے خان صاحب کی رضامندی سے جو ہے جو بھی خان صاحب کا پسندیدہ ہوگا اس کو چیئرمین بنا کوئی فیملی سے ہے وہ بندہ یا بندی یا آؤٹ سائڈ فیملی ہے کون ہو سکتا ہے؟ وکیل ہو سکتے ہیں کون ہو سکتے ہیں؟ جی وہ اب آپ کو بتانے میں کوئی یار نہیں ہے. بیرسٹر گوہر کا نام فائنل ہو چکا ہے اور خان نے خود بھی اپروو کیا ہے. بیرسٹر گوہر تحریک انصاف چیئرمین کے امیدوار ہیں. کل ہی ہمارے پروگرام میں فیصل واڈر صاحب تھے انہوں نے ایک بات کی کہ انٹر پارٹی الیکشن ہوں گے تو پی ٹی آئی میں کیا ہوگا ذرا دیکھیے. ابھی تو انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ پی ٹی آئی چیئرمین ہی پی ٹی آئی چیئرمین ہوں گے لیکن کوئی اور چیئرمین اگر آ جاتا ہے تو کیا حالات بہتر ہو سکتے ہیں پی ٹی آئی کے؟ ابھی تو 4 دھڑے ہیں پارٹی کے. اگر انٹر پارٹی الیکشن ہو گئے بہنیں ہیں بیگم صاحبہ ہیں الگ الگ دو الگ الگ ہیں. وہ تو ابھی آپ 1-2 دن میں 3 دن میں تماشا بھی دیکھیں گے روڈوں کے اوپر. آپ پھر ایک وہ طاہر صاحب ہیں جو کے پی کے اندر کر رہے ہیں جی مروت صاحب ہیں وہ ادھر کر وہ تیسرا دھڑا ہے. اور ایک بڑا انٹرسٹنگ دھڑا ہے زرداری پیپلز پارٹی کا. وہ بھی آئے کر رہا ہے اس چیز کو کہ اسپلٹ اگر ہو تو اسپرنٹر گروپ جو ہے وہ ان کی طرف آ جائے وہ بھی ان کی طرف. تو ابھی 4 دھڑے ہیں جو اس گیم کا اندر حصہ ہیں. اینڈ آئی بلیو خان صاحب نوز فیکچوئل پوزیشن کہ اگر انٹر پارٹی الیکشن ہوئے تو یہ پارٹی کے ٹکڑے ہو جائے.
शेर अफजल महमद साहब, अब ये नजर आ रहा है कि दो धड़े तो इस वक्त ये एक तरफ से आपकी स्टेटमेंट है, एक तरफ से पीटीआई की स्टेटमेंट है उनके ऑफिशियल अकाउंट की, तो ये बात सच है कि इन फाइटिंग का खतरा है इस वक्त बहुत ज्यादा पीटीआई में? देखिए, ये धड़े तो कोई नहीं है। खान साहब ने आज खुला ये ऐलान किया कि उनके खानदान से कोई शख्स जो है उम्मीदवार नहीं होगा, और इस पे मैंने ट्वीट भी दे दिया है। तो लिहाजा, और ये आप देख रहे हैं कल परसों से और आज भी कुछ लोग बीबी साहिबा के हक में जो है कतबे लिख कर ले आए, कुछ लोग जो है खान साहब की जो बेगम खान साहब की जो सिस्टर हैं अलीमा खान साहिबा, अलीमा खानम साहिबा के हक में वो खुतबे लेकर ले आए ताकि वो बता सके खानदान में झगड़ा है। और ये सारी चीजें जो हैं इसीलिए थी कि इलेक्शन में एक पोर्ट्रे करना चाहते थे। खान ने आज उस किसी को ही दफन कर दिया। उसने कहा मेरे खानदान से कोई लड़ेगा नहीं, मैंने हमेशा डायनास्टिक पॉलिटिक्स की मुखालिफत की है, मैं इस पे कोई जो है असूलों की खिलाफवर्जी नहीं कर सकता हूँ। सो गौहर खान साहब पे एकदम से इतना इत्मीनान कैसे हुआ, जबकि काफी पुराने साथी हैं जो जेलों में भी होकर आए हैं, जो काफी मसाइल का सामना करते रहे हैं? व्हाई हिम? देखिए, एक बात क्लियर है, आजकल के इस फिस्तायत में सिर्फ वकला डटे हुए हैं खान के साथ। वो जो पुराने साथी हैं उनकी बेचारों की मजबूरियां हैं, क्योंकि बहुत सारे अंडरग्राउंड है। चेयरमैन को दस्तखत करने होते हैं, उसको पार्टी के मामलात चलाने हैं, अदालतों में केसेस चलाने हैं, तो ही शुड बी ऑल टाइम अवेलेबल। तो ये मजबूरी के हालात में जो है खान साहब ने मिस्टर गौर साहब को पसंद किया है। राइट। दूसरा, पीपल्स पार्टी में भी हमने देखा कि एक वक्ती कह लें या जो भी था, बहरहाल एक स्प्लिट नजर आया आसिफ अली ज़रदारी साहब पे में और बिलावल भुट्टो में। पहले लेट्स सी कि आसिफ ज़रदारी साहब ने क्या कहा। शहरज़ा साहब, आई नो थोड़ा सा मैं आई एम बीइंग अनकाइंड कि आपसे सवाल पूछूं, ज़ाहिर है आपके लिए तो पार्टी लीडरशिप के ऊपर कोई भी सवाल उठाना मुश्किल होगा, लेकिन ज्यादती नहीं हुई थोड़ी बिलावल भुट्टो साहब के साथ, कंसिडरिंग कि वो एज अ फॉरेन मिनिस्टर अपना एक स्टेंट दे चुके हैं, कंसिडरिंग कि बिलावल भुट्टो बड़ी जबरदस्त स्टेटमेंट्स देते हैं एज अपोज टू बाकी लीडर्स, बड़े मैच्योर स्टेटमेंट्स देते हैं, उसके बावजूद कहना कि वो इमैच्योर है। देखिए, बात ये है कि पूरी बात आप सुनवा भी रहे हैं और पूरी बात को जो है ना आप समझ भी नहीं रहे। समझाइए। एक तरफ पार्टी, ना सिर्फ पीपल्स पार्टी बल्कि तमाम पार्टीज की तरफ से ये कहा गया कि भाई आप वजीर खारजा बने। फिर उसके साथ साथ पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान की हर पार्टी ने उनकी जो तर्ज वजारत थी उसकी तारीफ की। दूसरी बात जो है वो ये है कि वो अपनी उसमें कह रहे हैं कि अभी ट्रेंड हो रहे हैं, तो भाई वो बाप भी हैं, वो इस हैसियत से कि वो 4P के प्रेसिडेंट हैं, मना कर सकते थे कि इसे वजीर खारजा नहीं बनाओ। और बिलावल साहब जितने फर्मा बरदार हैं वो मान सकते थे सियासत में, क्योंकि जरदारी साहब की सियासत को सब मानते हैं। जरदारी साहब फिर उसके साथ वो ये भी कहते हैं कि वो चल गया, he is the boss, he is कि the dad। वो मुझसे कहता है कि आपको नहीं पता, मैं अच्छी तरह जानता हूं। तो ये एक घर की बात है जिसको उन्होंने की, लेकिन सियासत में जो लोग ट्रेंड नहीं है आपने देख लिया होगा। यही तो कह रही हूँ, ज्यादती है। लास्ट टाइम ये बात की थी उस्मान गुज़दार साहब ने कि मेरी ट्रेनिंग हो रही है, लोगों को आज बिलावल भुट्टो के बारे में ये कहा जा रहा है। आइन से खिलवाड़ करने को तैयार हो जाते। आपके ख्याल से सही कहा है जरदारी साहब ने? वो उनको भी बात कर रहे। देखिए, जरदारी साहब ने एक बाप की भी हैसियत से बात की है और एक जीरक सियासतदान की हैसियत से बात की है कि सियासत में इंसान हर घड़ी ट्रेंड होता है। सो क्या गलत बात कर दी और उसकी ट्रेनिंग चल रही होती है, और जो पाकिस्तान की सियासत है उसमें नई सोच, उसमें हमेशा मिसफिट रही है। शहीद जुल्फकार अली भुट्टो जब आए तो उन्होंने कहा मुझे नौजवानों की जरूरत है, मुझे उन एनर्जेटिक लोगों की जरूरत है जो मेरे साथ इक्तिसादी मामलात को और सारे मामलात को दुरुस्त करें। बीबी साहिबा ने भी आके नए लोगों को आवाज दी। तो वो ये समझाना चाहते होंगे अपने तौर पे, या वो ये समझ रहे हैं कि भाई ये जो नई सोच लेके जो लोग आते हैं
ان کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے کہ یہاں پہ طرز سیاست کیا ہے. 35 ایئرس کے ہو گئے ہیں بلاول بھٹو, تو وہ ماشاءاللہ ایک سے بی بی صاحبہ تو بہت پرائم باریک منسٹر بن گئی طریقے تھی سے اس بات عمر لگا میں. کے گئے وہ ان لوگوں پہ جو ابھی تک اٹھانے سے اٹھ رہے ہیں, بیٹھنے سے بیٹھ رہے ہیں. سو کب تک ٹرینڈ ہو جائیں گے بلاول بھٹو پھر, واٹ ڈو یو تھنک؟ الحمدللہ وہ ٹرینڈ ہیں اور وہ یہ والی سیاست نہیں کریں گے جو پرانی طرز سیاست ہے, اور اسی لیے صاحب نے کہا کہ وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو نہیں معلوم. رائٹ. سو دوسری طرف آتے ہیں مروت صاحب. مروت صاحب, آج ایک خبر آپ کے بارے میں چھپی جس میں بہت ساری باتیں کی گئیں, خاص طور پہ جو انصار عباسی صاحب کی سٹوری ہے, کنفرم کر دیجئے گا کہ آپ نے یہ بات بتائی ہے انصار عباسی صاحب کو یا دی نیوز کو کہ عمران خان پی ٹی آئی چیئرمین کی ہدایت ہے کہ جو سوشل میڈیا پر فوج کو ہدف بنا رہے ہیں, جو ادارے کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں, ان سے الگ کیا جائے, ان کی مذمت کی جائے. یہ اسی طریقے سے بات ہوئی ہے؟ جی, انصار عباسی صاحب کی جو سٹوری ہے وہ میں نے آج پڑھی ہے. کل ان سے بات ہوئی تھی. خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اس پہ اپنا ایک کلیئر موقف دینا چاہتی تھی, اور وہ یہ تھا کہ ہمیں پورٹرے کیا جا رہا تھا اس طرح گویا پاکستان تحریک انصاف ویز جو ہیں یہ کسی آلٹرکیشن میں انوالو ہیں یا کوئی ڈیبیٹ ہیں یا کوئی ہیٹڈ ڈیبیٹ ہیں. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے. تو اس پہ جو ہے سوشل میڈیا پہ بڑا ابیوز ہو رہا تھا, اور جس سے جو ہے پاکستان تحریک انصاف یہ نہیں چاہتی ہیں. خان صاحب ببانگ داخل یہ کہہ چکے ہیں کہ پاک فوج ہماری فوج ہے, اور یہ جو سوشل میڈیا پہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو آج کل ہو رہا ہے, ورکر یا جو لوگ سوشل میڈیا پہ جو اکاؤنٹ چلا رہے ہیں اور پاک آرمی کے خلاف جو ہے کمپین چلا رہے ہیں. مروت صاحب ان کو بتائیے, یہ جو پی ٹی آئی چیئرمین کی ڈی پی لگائی ہوتی ہے, پی ٹی آئی کا نام ہوتا ہے, اکثر لوگ ہیں بھی پی ٹی آئی کے کہیں نہ کہیں پر, ظاہر بڑی شاید آپ لوگ نہ جانتے ہو بائی فیس, لیکن ذکر یہی لکھا ہوتا ہے بایو میں, اور وہ بولتے ہی فوج کے خلاف ہیں. آپ ان کو پھر الگ کریں اپنی پارٹی سے, آپ کہیں ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. دیکھیے میری بات مکمل نہیں ہونی تھی آپ نے. مکمل بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو تقریباً 20 ماہ سے جو رویہ اپنا رکھا گیا ہے, جو سو آپ نے یہ بھی کہا کہ پارٹی فوج کو بدنام کرنے والے کسی بھی شخص کو مزید برداشت نہیں کرے گی. سو جن لوگوں کے 9 مئی میں ہم نے فوٹیج دیکھی, باتیں دیکھی, ان سب کو نکال دیا جائے گا پارٹی سے, چاہے وہ حسان نیازی ہو. پارٹی سے نکالنے والی بات تو شاید میں نے نہیں کی تھی, اور نہ پارٹی میں کوئی ایسے آفس بیئررز ہیں, آفس عہدیدار ہیں جو پارٹی کے آفس بیئرر ہوتے ہوئے اپنے اکاؤنٹ سے کوئی کمپین کا حصہ بنے ہوئے ہیں. البتہ میں نے مردان میں اور دیر میں پی ٹی آئی کے جلسوں میں پاک فوج زندہ باد اور شہدائے پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگوائے ہیں, اور عوام نے پی ٹی آئی کے ورکر نے بڑا ہی پرجوش جواب دیا ہے. جی, اور یہ اب آپ ریگولرلی کریں گے, اچھی پریکٹس ہے یہ. سو دیکھیے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ قوم یہ سمجھے کہ ہم نہ فوج کو ڈسون کر سکتے ہیں. خان نے یہ بھی کہا کہ جو جوان یا جو آفیسرز شہید ہو کے ان کی لاشیں ان کے گھروں میں آتے ہیں, ان کے بچے یتیم ہو جاتے ہیں, ان کی مائیں آوازاری کرتی ہیں, اور ہزاروں کی تعداد میں ہمارے آفیسر اور جوان شہید ہوئے ہیں, قوم کے لیے قربانیاں ہیں, بارڈر پہ لڑتے ہیں. کیوں کر ہم کسی بھی انداز میں کوئی بھی ایسا ممت و معاون ثابت ہو جس سے ان شہداء کی قربانیاں جو ہیں وہ رائگاں جائیں یا فوج پہ کوئی تہمت لگائی جائے. تو لہذا خان, پاکستان تحریک انصاف فوج کے ساتھ جو ہے ہم نے یہ نعرے اس لیے لگوائے. میں بھی شاید ایسے عناصر ہوں گے جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ سوشل میڈیا جو ہے یہ شاید پی ٹی آئی کا ماؤتھ پیس ہے. یہ ہمارا ماؤتھ پیس نہیں ہے. خان جو ہے اور پی ٹی آئی کی قیادت یہ سمجھتی ہیں کہ ہم اپنی فوج کے بغیر جو ہے پاکستان ادھورا ہے, اور ہم اچھی تنقید کرتے رہیں گے. جہاں آئین اور قانون کے کمانڈز ہوں گے وہ ہم ریمائنڈ کرتے رہیں گے.
لیکن فوج کی جو ریپوٹیشن ہے ایسے کسی عمل کا ہم حصہ نہیں بن سکتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے یہ کہ صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو اس کو بھولا نہیں کہتے. یہ اٹس اے گڈ جیسچر آئی مسٹ سے. نہیں ہم بھولے تھے ہی نہیں. یہ آپ ذرا اپنا ورژن درست کر لیں. ہم کبھی بھولے نہیں تھے. ہم نے ابتدا سے خان کا یہ بیان کہ یہ فوج ہماری فوج ہے, یہ ریاست ہماری ہے اور شہداء کی اس کو بھولنا نہیں چاہیے. اگر اجازت ہے شہلا صاحبہ اس پہ ذرا مسکرا رہی ہیں, ان سے بھی پوچھے تھے. شہلا صاحبہ ضرور کامنٹ کیجیے گا, لیکن مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ایک دفعہ دوبارہ سے وسپرز ہو رہی ہیں کہ الیکشن شاید ملتوی ہو جائیں. وڈائٹ صاحب نے آرٹیکل لکھا یا کوشش ایک ہو رہی ہے. کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو اس وقت کا انٹرم سیٹ اپ ہے یہ ادھر سے ایک ڈرائیو ہے کیونکہ ان کو سوٹ کرتا ہے کہ الیکشن آگے ہو جائے. کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ کوئی اس کے بارے میں بات بھی نہ کرے کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں, اور اگر ایسا ہی ہے تو اپنی بیوی سے گپ شپ کر لے. اب لوگ یہاں بیوی کو بھول کر لکھ رہے ہیں اور کالماتی مکالمہ ہو رہا ہے اور ویلاگز ہو رہے ہیں. اور اب سنا یہی ہے کہ اسلام آباد میں یہ بات ٹاک آف دا ٹاؤن ہے. ہر جگہ پہ یہ بات ہو رہی ہے, بڑے ڈرائنگ رومز میں بھی, بڑی جگہوں پہ بیٹھنے والوں میں بھی اور چھوٹی جگہوں پہ بھی. تو کیا یہ ذہن سازی ہو رہی ہے؟ اور یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ اس کے رکاوٹ صرف سپریم کورٹ ہے یا ایک آدھ پارٹی. اور ایک لوگ یہ بھی تجزیہ کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی دو بڑی پارٹیز بھی نہیں چاہتی کہ الیکشن ہو. اور ماہر قوانین یہ بات کر رہے ہیں کہ جو نواز شریف صاحب پہ ایک مقدمہ ہے اس کے لیے آئینی ترمیم ہونی ضروری ہے. وہ جو تعمر حیات والا ہے یا پھر یہ کہ وہ 5 سال کے بعد والا ہے, تو اس میں بھی کیا کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا ہونا ضروری ہے, کیونکہ آئینی ترمیم کیسے ہوگی. جبکہ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ وہ سب یوں ہی ختم ہو جائیں گے کیونکہ جھوٹے تھے, جیسے پروٹیکٹڈ بیل مل گئی کیونکہ جھوٹا تھا سب. تو آئینی تقاضے بھی ہیں نا, قانونی تقاضے بھی ہیں. تو یہ چیزیں سننے میں آ رہی ہیں. باقی آپ نے مجھ سے رائے پوچھی تھی کہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم اپنے اداروں کی عزت کریں, اور اس کے ساتھ دعا ہے کہ ادارے بھی اپنی حدود میں رہ کے کام کریں. تو اچھی بات ہے کہ اداروں کی عزت کر رہے ہیں. ویلکم کریے محمد صاحب. جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ چیزیں جو ہیں ہم ابھی بھی اون کرتے ہیں. سائفر کے ذریعے بڑا خطرناک بیان ہے محمد صاحب, دوبارہ سوچ لیں, ری تھنک کر لیں. آواز نہیں آ رہی ہے؟ کیا اون کرتے ہیں آپ, اللہ رحم کرے؟ ہم یہ اون کرتے ہیں کہ ہمارے حکومت کا تختہ گول کیا ہے سائفر کو. سر یہ بھی مانیں کہ وہ لے کر بھی آئے تھے آپ کو, پھر یہ بھی مان لیں. مروت صاحب ایک بات کہوں فار لائٹر سائٹ, نہیں میں ذرا پہلی اپنا دیکھیں ابھی آپ زیادہ چیزیں اون نہ کریں. ابھی آپ کے کچھ بیانات کو پی ٹی آئی آفیشل اون نہیں کر رہی ہے. جی یہ بات ٹھیک ہے. ایک اہم بات اگر مجھے یہ ضرور بتا دیجیے گا کہ آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ آئندہ الیکشن میں جو ابھی تو آپ نے نام دے دیا, تھینک یو فار دیٹ گوہر خان صاحب کا, آپ نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اور لیگل ٹیم میں کچھ غدار ہیں جو فیصلوں کی معلومات پارٹی مخالفین تک پہنچاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا اس ٹویٹ کے بعد پھر شعیب شاہین صاحب اور آپ کے اختلافات کی خبریں بھی آئیں. آج آپ نے کہا آپ لوگ اکٹھے گئے تھے, یہ معاملہ اب سیٹل ہو گیا ہے؟ نہیں یہ باتیں پرانی ہو چکی ہیں. میں جس پہ وضاحت دینا چاہتا تھا مجھے وضاحت دینے. جی ضرور. پاکستان تحریک انصاف سائفر کی بنیاد پہ پی ڈی ایم کے تمام پارٹیوں کے ساتھ مل کے ہمارا تختہ گول کیا. یہ ان کا کام ہی نہیں تھا. آئین اور قانون سے ماورا کام کیا تو اس کو خان نے جو بھی کہا. اگر اجازت دے دیں, کیونکہ میں نے وہ انٹرویو سنا ہے جہاں پہ پی ٹی آئی چیئرمین نے کہا کہ یہ تو انٹرنل تھا, ایکسٹرنل نہیں تھا, امریکہ کا اس سے تعلق نہیں تھا. یہ انٹرویو بھی میں نے خود سنا ہے. بات باجوہ کی ہو رہی تھی, آپ انٹرنل ایکسٹرنل پہ لے گئے. دوسری بات یہ ہے آپ لے گئے کہ اور خان نے باجوہ کے حوالے سے باتیں کی تھی, اس کو ہم اون کرتے ہیں. درست کہا تھا, تاریخ بتائے گی ایک وقت, اور یہ انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ خود بھی اون کرے گی کہ اس شخص نے پاکستان اور پاکستان کی سالمیت کو بہت نقصان پہنچایا ہے. رائٹ. شہلا رضا صاحبہ آپ کو انہوں نے کلیئر کر کے بتا دیا, آپ نے ان سے پوچھا تو انہوں نے جواب دے دیا, آپ کی تسلی ہو گئی؟ دیکھیے نقصان تو ہمیں جب بھی نظر آیا تھا
जब ज़हीरुल इस्लाम साहब का क्लिप घूमा था पूरे सोशल मीडिया पे कि 2 पार्टियों से हम बोर हो गए थे तो हम इन्हें थर्ड ऑप्शन के तौर पर लाए थे, और आपने जो गैर आइनी लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि उन्हें हटाया गया, तो देखिए गैर आइनी नहीं था। मैंने कहा कि यहाँ पे पार्टीज बनाई भी इस तरह गई हैं जैसे थर्ड ऑप्शन पे आप आज के तौर पे आप बने थे, इस तरह और भी हैं। उनको बिठाया जाता है, उठाया जाता है। जब आपके साथ बिठाया तो आपकी हुकूमत बन गई, जब आपके साथ से हटाया तो मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गई, वो आ गए हमारे साथ। तो प्लीज जरा आप थोड़ा सा सही हाथ रखें तारीख पे। ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह हुई है, ये बात वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी समझती थी और समझती उस वक्त भी ये कहती थी, नून लीग को समझाया था कि मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएं, क्योंकि सब पीटीआई से नाला थे। खुद पीटीआई के चेयरमैन इसके वो कह चुके कि मुझे कोई बिल भी पेश करना होता था तो इनको फोन कराता था मैं। ऐसी हुकूमत थी आपकी कि फोन करा के आपके साथ बिठाए गए लोगों से आपके लेजिस्लेशन पास होती थी, तो वो आपके साथ बैठना ही नहीं चाह रहे थे। तो जब मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई तो वो आ गए इधर, और सबने अपने मामला जो है वो शेयर किए कि किस तरह से वो वहां पे थे। ठीक, तो आपसे कोई खुशी नहीं था, मोहतरमा तो आईनी काम करते। पूरी अमल था, बाप को, एमक्यूएम को, पीपल पार्टी को, जी जमहूरी अमल, जी जमहूरी अमल इसलिए था कि अगर बाप आप, मैं बताती हूँ, अगर बाप आपके साथ, एक मिनट, बाप आपके साथ बैठ जाए तो जमहूरी अमल इस ज़हीरुल इस्लाम के बयान के बावजूद, ये तो आजकल पीएमएल के साथ बैठ जाए तो जमहूरी अमल, और जब आपके साथ से हट जाए ये अब तो पीएमएल अब बाप हमारे साथ बैठ जाए, नहीं बाप हमारे साथ बैठ जाए, तो जब बाप उनके साथ बैठ जाए तो वो बाप के बदतमीज बच्चे हो जाते हैं कि वो खुद आए। और एमक्यूएम भी बैठ जाती है जिसपे वो 3 ऑपरेशन करते हैं और कहते हैं कि इसी की वजह से दहशतगर्दी है। तो देखिए अपने अपने वक्त में सबको चीज अच्छी लगती है, लेकिन जब पीपल्स पार्टी की बात होती है तो हम कभी गैर आईनी बात नहीं करते। असेंबली जो आपने तोड़ी थी वो गैर आईनी थी, इसीलिए असेंबली जो तोड़ी थी वो गैर आईनी थी, इसीलिए उस वक्त को वापस किया गया। और असेंबली में बस 30 सेकंड्स है, मोहम्मद साहब आप रिस्पॉन्ड कर लीजिए जल्दी से प्लीज। बस मोहतरमा ये मान गई है कि बाप ही करवाया है। चलिए, if you agree to disagree, I have to wrap it up here. Thank you so much for being on the program. लेकिन हम जहाँ पर डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के हमेशा हवाले से ये बात कहते हैं कि जमहूरियत वही है जहाँ पर डायनेस्टिक्स भी ख़त्म हो, जहाँ पे फैमिलीज भी ख़त्म हो, जहाँ पे मेरिट पर बात हो, वहाँ पर हम इस बात को भी इदराक रखते हैं कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की सियासत बाकी सियासत से बहुत मुख्तलिफ है। डू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।